نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا الى مغفره من ربكم وجنه عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے ان صفات کا ان کوالٹیز کا ذکر فرمایا ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالی اپنے نیک بندوں میں دیکھنا چاہتا ہے مومنین میں اور متقین میں جو کوالٹیز نظر آنا چاہیے ان کا ذکر اللہ تبارک و تعالی نے ان آیات میں اور اس سے کچھ اگلی آیات میں فرمایا ظاہر ہے کہ ہم بحیثیت مسلمان بحیثیت مومن ہمارے کردار میں وہ کوالٹیز ہونا چاہیے جو اللہ تبارک و تعالی ہم سے ایکسپیکٹ کرتا ہے اور اسی ایکسپیکٹیشن کو اللہ تبارک و تعالی نے جا بجا قرآن کریم میں بیان کیا ہے کہ میں ایسا دیکھنا چاہتا ہوں اپنے نیک بندوں کو جن میں یہ کوالٹیز ہوں تو ہم ان کوالٹیز کا ڈسکشن کرتے ہیں ریفلیکٹ کرتے ہیں کہ کیا ہم میں یہ کوالٹیز موجود ہیں یا نہیں اور کس طرح ہم اپنے اندر یہ صفات پیدا کر سکتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی کی قربت حاصل کر سکتے ہیں آیتوں کے شروع میں اللہ تبارک و تعالی نے جو لفظ استعمال کیا ہے وسارعوا سارعوا کا مطلب ہوتا ہے دوڑ لگانا بھاگنا اور یہ سارعا یسارعوا باب مفاعلہ سے ہے جس کا مطلب ہوتا ہے آپس میں کسی چیز کے اندر مقابلہ کرنا تو اللہ تبارک و تعالی فرما رہے ہیں دوڑ لگاؤ ریس لگاؤ آپس میں مقابلہ کرو کس چیز میں الی مغفرت من ربکم اللہ تبارک و تعالی کی مغفرت کو حاصل کرنے کے لیے ہم دوڑ لگاتے ہیں مقابلے ہوتے ہیں کمپٹیشنز ہوتے ہیں ہماری لائف میں لیکن اگر ہم غور کریں تو وہ سارے کمپٹیشنز ہمارے ورلڈلی مفادات کے لیے ہوتے ہیں بچپن سے ہی بچوں کو ظاہر ہے کمپٹیشن کی عادت ڈالی جاتی ہے لیکن وہ کمپٹیشنز کس چیز میں کرتے ہیں سب سے زیادہ پریشر تو پیرنٹس کی طرف سے کس چیز کے اوپر ہوتا ہے مارکس کے اوپر پوزیشن لانی ہے آپ کو کلاس کے اندر یا پھر کمپٹیشنز اگر ہو رہے ہوتے ہیں مقابلے بازی تو اسپورٹس کے اندر ہمیں نظر آتی ہے لیکن اللہ تبارک و تعالی جس چیز میں مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں انکریج کر رہے ہیں وہ ہے اللہ کی مغفرت کے حصول کے لیے کوشش کرنا اور آپس میں مقابلہ کرنا مغفرت کیا چیز ہوتی ہے دیکھیں مغفرت کا لفظ نکلا ہے اس کا جو روٹ ورڈ ہے وہ ہے غفارہ غفارہ کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو چھپا لینا جو گناہ ہم سے سرزد ہو گئے ظاہر ہے اللہ تبارک و تعالی کے ریکارڈ میں موجود ہیں جو ہو گیا وہ تو ریکارڈ میں آ گیا لیکن اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن ان پہ پردہ ڈال دے ان کو چھپا دے اور ساری مخلوق کے سامنے ان کو ظاہر نہ کرے یہ ہوتی ہے مغفرت اور اسی کا ہم اللہ تبارک و تعالی سے سوال کرتے ہیں اللہ مغفرت فرما یعنی ہمارے گناہوں کو ایسا کر دے کہ گویا ہم نے کیے ہی نہیں ہیں اس کے لیے ہمیں سٹرگل کرنا ہے مقابلہ کرنا چاہے اب بہت ساری چیزوں کے اندر تو ہم بہت عجلت دکھاتے ہیں بہت جلدی دکھاتے ہیں کہ فوراً یہ چیز حاصل کر لی جائے اور بعض چیزوں کو ہم ڈیلے کرتے جاتے ہیں ان میں سے ایک مغفرت بھی ہے انسان سوچتا ہے کہ ابھی میری عمر ہی کیا ہے ابھی تو مجھے بہت کچھ کرنا ہے اور مغفرت اور توبہ کے لیے تو بہت عمر پڑی ہے اور اللہ تبارک و تعالی یہاں فرما رہے ہیں کہ کسی چیز میں جلدی کرو نہ کرو مغفرت میں جلدی کرو وجہ کیونکہ کسی انسان کی موت کا کچھ پتہ نہیں ہے ہمارے پاس بہت ساری مثالیں موجود ہیں ان ایکسپیکٹڈ ڈیتھس ہوتی ہیں کسی کا ٹائم تھوڑے لکھا ہے تو اس وجہ سے ہمیں ہر وقت اللہ تبارک و تعالی کی مغفرت طلب کرتے رہنا چاہیے کہ جیسے ہی ہماری موت ہو تو ہمیں مغفرت اللہ تبارک و تعالی کی حاصل ہوئی اور اللہ فرما رہے ہیں وہ جنت عرضها السماوات والارض اور دوڑ لگاؤ حاصل کرنے کے لیے مقابلہ کرو اس جنت کو عرضها السماوات والارض جس کا عرض یعنی جس کی ویڈتھ چوڑائی کتنی ہے آسمان اور زمین کے فاصلے کے برابر ہے اب اللہ تبارک و تعالی نے یہاں پہ عرض کا ذکر کیا ہے طول کا ذکر نہیں کیا یو نو ایک ہوتا ہے ویڈتھ اور ایک ہوتی ہے لینتھ جس چیز کی ویڈتھ ہی آسمان اور زمین کے فاصلے کے برابر ہو تو اس کی لینتھ آبویسلی اس سے بہت زیادہ ہوگی تو یہ انڈرسٹڈ بات ہے اور اس طرح سے اللہ تبارک و تعالی بہت سی آیتوں میں قرآن کریم کی کرتا ہے جیسے اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ الرحمن میں فرمایا کہ متکئین علی فرش بطائنها من استبرق جنت میں جنت والے بیٹھے ہوں گے ایسے فروش پہ ایسے قالین پہ یا ایسی چیزوں پہ بچھونوں پہ کہ جن کا جو استر ہے وہ استبرق کا ہوگا نیچے کی طرف جو کپڑا لگایا جاتا ہے نا اسے استر کہتے ہیں وہ خالص ریشم کا بنا ہوگا تو انڈرسٹوڈ بات ہے کہ جو اس کے اوپر کپڑا لگا ہوگا
وہ اور بھی زیادہ اچھی کوالٹی کا ہوگا، وہ اور بھی زیادہ اچھا ہوگا۔ تو بعض چیزیں اس طرح سے ہوتی ہیں۔ تو قرآن کریم نے یہاں یہ فرمایا کہ اس سنت کا صرف عرض ہی آسمان اور زمین کے برابر ہے، تو طول کا اندازہ آپ خود کر لیں۔ اور یہ ایک جنتی کی جنت کی مثال دی جا رہی ہے، مکمل جنت کا طول و عرض تو انسان کے وہم و گمان سے بالاتر ہے۔ اور بعض حضرات نے یہ بھی فرمایا کہ یہ مراد یہ نہیں ہے کہ جنت کا جو عرض ہوگا وہ آسمان اور زمین کا فاصلہ ہوگا، یہ صرف مثال دی جا رہی ہے، حالانکہ اس جنت کا جو عرض ہے وہ اس سے بہت زیادہ ہے، کیونکہ ہمارے پاس اس سے زیادہ بڑی چیز کوئی ہے نہیں۔ میکسیمم لینتھ جو ایک انسان کو مثال دی جا سکتی ہے وہ یہی ہے بھائی، آسمان سے لے کے زمین تک۔ تو اللہ تبارک و تعالی اس لیے یہ مثال دے رہا ہے، اٹ ڈزنٹ مین، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کی ایکچوئل لینتھ کو بتایا جا رہا ہے۔ اور بعض مفسرین نے اس کے تفسیر میں یہ بھی کہا کہ عرض کا ایک میننگ آتا ہے قیمت، یعنی بدلہ۔ جنت کا بدلہ کیا ہے، جنت کی قیمت کیا ہے؟ السماوات والارض، یعنی آسمان اور زمین اور اس کے اندر جتنی چیزیں پائی جاتی ہیں وہ سب اٹھا کے اگر آپ دے دیں تو بھی جنت کی قیمت ادا نہیں ہو سکتی۔ یہ وہ جنت ہے جس کے حصول کے لیے تمہیں کوشش کرنا چاہیے۔ آپ خود ہی اندازہ لگا لیں نا کہ دنیا کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے کتنے سٹرگل کرنا پڑتی ہے۔ آپ اسٹوڈنٹس ہیں، ایک سبجیکٹ میں ایک گریڈ اے اسٹیرک لینے کے لیے کتنے گھنٹے لگاتے ہیں آپ، ایک اچھے کالج میں ایڈمیشن کے لیے کتنی محنت کرنا پڑتی ہے، پھر ایک اچھی جاب کے لیے کتنی سٹرگل ہوتی ہے، پھر ایک اچھا گھر بنانے کے لیے کتنے سال لوگ نوکریاں کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں تو ان کو ڈریم ہاؤس ملتا ہے۔ تو وہ جنت کے جو وہم و گمان سے بھی بہت زیادہ ہے اس کے لیے سٹرگل نہیں ہوگی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الا سلعۃ اللہ غالیہ، لوگوں سن لو، اللہ کا سودا بہت مہنگا ہے۔ الا سلعۃ اللہ الجنہ، اللہ کا سودا کیا ہے، اللہ کیا بیچ رہا ہے؟ جنت۔ ہمیں جنت کا سودا کرنا ہے تو اس کی قیمت بہت زیادہ ہے، اس کے لیے محنت بھی اسی حساب سے ہمیں کرنا ہوگی۔ اعدت للمتقین، اللہ فرما رہے یہ جنت میں نے تیار کی ہے اپنے نیک بندوں کے لیے۔ تو اصل موضوع جو میرا ہے وہ یہ ہے کہ وہ کوالٹیز کیا ہیں کہ جو ہمیں اپنے اندر ڈیولپ کرنا ہے اس جنت کا حقدار بننے کے لیے۔ تو وہ اللہ نے بتایا الذین، پہلی کوالٹی جس کے اوپر اللہ فوکس کر رہے ہیں، الذین ينفقون فی السراء والضراء، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو خرچ کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں۔ السراء والضراء اس کو ہم مختلف انداز سے ایکسپلین کر سکتے ہیں۔ ایک مطلب تو یہ کہ جب وہ خوشحال ہوتے ہیں، جب ان کے حالات بہت اچھے ہوتے ہیں مالی طور پہ، تو بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، دیتے ہیں۔ لیکن اگر ان پہ کبھی تنگی بھی آ جائے تو وہ یہ نہیں کہتے کہ میں تو خود ہی غریب ہوں تو میں کسی کو کیا دوں، بلکہ وہ بجائے دینے کے لینے کے منتظر ہو جائیں دوسروں سے نہیں۔ مومن کی شان یہ ہونا چاہیے کہ اسے ہمیشہ یہ سوچنا چاہیے کہ میں دینے والا بنوں، لینے والا نہیں بنوں۔ اس بات ہمارے اندر اتنا سیلف ریسپیکٹ اور سیلف اسٹیم ہونا چاہیے کہ ہمیں شرم آئے کسی کے سامنے ہاتھ پھیلات، خودداری ہونا چاہیے۔ یہ بڑی کوالٹی ہے کہ جو ایک مومن کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے۔ جتنے برے حالات میں بھی ہوتا ہے وہ کچھ نہ کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی راستے میں دیتا ہی ہے، لیتا نہیں، مانگتا نہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے، اوپر والا ہاتھ دینے والے کا ہے۔ تو آپ کا ہاتھ ہمیشہ اوپر رکھیں، آپ کی نیت اگر یہ ہوگی، آپ کی سٹرگل اس کے لیے ہوگی تو اللہ آپ کو اسی قابل بنا کے رکھے گا۔ تو یہ بہت سارے لوگوں میں ہمیں یہ کمی نظر آتی ہے کہ وہ امید لگا کے بیٹھے ہیں دوسروں سے کہ وہ میرا یہ کام کر دے، وہ میری مدد کر دے، وہ یہ کر دے۔ بھائی لک ٹورڈز گاڈ اونلی، محنت کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف اپنی امید رکھیں تو اللہ آپ کو ان لوگوں میں شامل کرے گا جو دینے والے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ اس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ خرچ کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں فی السراء والضراء، مطلب ان لوگوں پہ بھی کہ جن سے وہ خوش ہیں، اور ضراء اور ان لوگوں کے اوپر بھی وہ خرچ کرتے ہیں جن سے ان کو کوئی ناراضگی یا کوئی تکلیف پہنچی ہو۔ وہ یہ نہیں دیکھتے اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرتے ہوئے کہ اس شخص نے میرے لیے کوئی کچھ کیا یا نہیں کیا، وہ تو اللہ کے لیے خرچ کرتے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کتنی اچھی مثال ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ ان پہ تہمت لگائی تھی عبداللہ بن اوبے منافق نے، اور ایک بہت بڑا مسئلہ جو ہے وہ بن گیا تھا۔ ان لوگوں میں جو حضرت عائشہ کے بارے میں باتیں کر رہے تھے، وہ شخص بھی شامل تھا کہ جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رشتہ دار تھا اور غریب تھا، اس لیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی ریگولر جو ہے وہ مالی معافنت کرتے تھے۔ کتنا غصہ آئے گا آپ کو کہ یہ شخص، اس کی میں مدد کرتا ہوں، اسے اگر میرے پیسوں پہ چلتا ہے اور میری بیٹی کے اوپر الزام لگانے والوں میں وہ بھی کھڑا ہوا ہے، تو
بائی نیچر حضرت ابو بکر کو غصہ آیا اور حضرت ابو بکر نے یہ سوچ لیا کہ اب میں اس کی کوئی مدد نہیں کروں گا, میں اس کے ساتھ نیکی کروں اور یہ مجھے بدلہ ہی دے رہا ہے. لیکن ادھر سے آیات آ گئیں سورہ نور میں, اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, جو تم میں سے صاحب وسعت ہیں وہ اپنا ہاتھ نہ روکیں بلکہ خرچ کرتے رہیں مہاجرین پہ اور مساکین پہ. اور اللہ نے آگے کیا فرمایا کہ أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ, کیا تمہیں یہ بات پسند نہیں ہے کہ اللہ تمہاری مغفرت کرے؟ یعنی یہ نیکی جو تم کرو گے اس شخص کے ساتھ بھی نیکی کہ جو آپ کو نقصان پہنچا رہا ہے تکلیف پہنچا رہا ہے, اس کا بدلہ کیا ہے؟ اس کا بدلہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کے گناہوں کو آپ کی لغزشوں کو معاف کرے گا. تو اس سے بڑا انعام کیا ہو سکتا ہے کہ آپ نے جو کچھ غلطیاں کی اللہ نے ساری ڈیلیٹ کر دی اور آپ کو جنت تک پہنچا دیا. تو اس لیے ہمیں خرچ کرنا چاہیے, اور یہ خرچ کرنے کی عادت یہ مت سوچیں آپ لوگ تو کافی ینگ ہیں کہ یار جب کمائیں گے تو پھر دیکھا جائے گا تو پھر انشاءاللہ کرا کریں گے, جب تک کیجیے گا. لیکن خرچ کرنے کی عادت بچپن سے ڈالی جاتی ہے. آپ کو پاکٹ منی تو ملتا ہوگا, تو آپ کا ہے جہاں چاہیں خرچ کریں, اس کا چھوٹا سا اماؤنٹ ابھی سے صدقے میں دینے کی عادت ڈالیں تو پھر آپ کی عادت ہوگی تو بڑے بڑے اماؤنٹس بھی دینا آپ کے لیے آسان ہوگا. یہ بھی ٹریننگ پیرنٹس کو بچوں کو دینا چاہیے کہ جو کچھ تمہاری پراپرٹی ہے جتنا بھی ہے اس میں سے کچھ نہ کچھ ضرور چیریٹی میں دو. تو چیریٹی کا ایک جو کلچر ہے وہ ڈیولپ کرانا ضروری ہے. ہمارے یہاں اکثر مسائل پہ بات ہوتی ہے کہ ہمارے یہاں اکنامک ایشوز ہیں اور غربت ہے اور یہ ہے فلاں, اس کا ایک بہت بڑا علاج کیا ہے؟ چیریٹی. حضور ایک قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے وعدہ کیا ہے کہ جب آپ کچھ بھی اللہ کے راستے میں خرچ کریں گے آپ کو ملٹی پلائڈ ریٹرن ملے گا. جب ہر آدمی اللہ کے راستے میں خرچ کرے گا اور ہر آدمی کو ملٹی پلائڈ ریٹرنس ملیں گے تو اکانومی بہتر ہوگی یا نہیں, مالی حالات بہتر ہوں گے یا نہیں؟ تو پھر یہ کلچر ہمارے یہاں ہونا ضروری ہے. تو اللہ کے راستے میں خرچ کرنا مومنین کی بنیادی صفت ہوتی ہے, بخل مومن کے اندر نہیں ہوتا. یہ بھی حدیث میں موجود ہے کہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ نے جنت کو بنایا تو اسی وقت کہہ دیا تھا کہ بخیل تمہارے اندر کبھی داخل نہیں ہوگا. یعنی وہ شخص جو اللہ کے راستے میں مال خرچ کرنے میں اس کی جان جاتی ہے, بخل کرتا ہے, اللہ ایسے لوگوں کو بالکل بھی پسند نہیں کرتا. تو خرچ کرنا مومن نیک کاموں میں, یہ مومنین کی بہت امپورٹنٹ کوالٹی ہے. ایک اور کوالٹی جس کے اوپر اللہ تبارک و تعالی نے بات کی, ایک اور صفت ہے, والکاظمین الغیظ, جو اپنے غصے کو روک لیتے ہیں. کظم کا مطلب ہوتا ہے روک لینا, کہا جاتا ہے عربی میں کظمت السقاء, جیسے کوئی مشکیزہ ہو نا پانی سے لبالب بھرا ہوا ہو اور اس کے اندر کا پانی باہر نکلنے کے لیے بے چین ہو لیکن آپ اس کے منہ کو ٹائٹ سے بند کر دیں اور پانی کو نکلنے نہ دیں, یہ ہوتا ہے کظم. الغیظ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ شدید غصہ. ایک ورڈ ہے غضب عربک میں, یہ ہے ورڈ غیظ. غیظ کا مطلب ہوتا ہے اشد الغضب, یعنی غضب غصہ وہ بھی انتہائی درجے کا. تو مومن کی صفت کیا ہوتی ہے؟ الکاظمین الغیظہ, وہ اپنے غصے کو جو ان کے اندر بھر جاتا ہے کسی بات پہ روک کے رکھتے ہیں, سیلف کنٹرول کا مظاہرہ کرتے ہیں. دیکھیں غصہ آنا ایک نیچرل چیز, ایک فطری عمل ہے. آپ کے ساتھ کوئی غلط زیادتی کرے گا, کوئی غلط بات کرے گا تو ظاہر ہے کہ غصہ تو آئے گا. غصہ آنا کوئی بری بات نہیں ہے, کوئی نیچر کے اگینسٹ نہیں ہے, لیکن آپ اس غصے کے اوپر ریئیکٹ کیسے کرتے ہیں ساری بات اس کے اوپر ہوتی ہے. تو اسلام نے ہمیں سکھایا ہے کہ آپ کو اگر غصہ آئے تو اس کے اوپر ریئیکٹ کیسے کریں. اینگر مینجمنٹ ایک بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے جس کے اوپر بڑی بحث ہوتی ہے کہ ہاؤ ٹو مینیج یور اینگر. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہمیں جا بجا مثالیں ملتی ہیں کہ کس طرح آپ نے غصے پہ اپنے قابو پایا. آپ کو معلوم ہوگا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب غصہ آتا تھا تو کیسے پتہ چلتا تھا صحابہ کو کہ آپ کو اس وقت غصہ آ رہا ہے؟ آپ کی ہماری طرح نہیں کہ لینگویج آؤٹ آف کنٹرول, باڈی لینگویج آؤٹ آف کنٹرول, لوگ غصے کو کہاں قابو کر پاتے ہیں, جو زبان میں آیا بک دیا اور ان کی باڈی لینگویج سے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب غصہ کسی بات پہ آتا, کوئی بات ناگوار گزرتی تو اس کا اندازہ صحابہ کو صرف آپ کے چہرے کی رنگت سے ہوتا تھا. آپ کا چہرہ سرخی مائل ہونے لگتا اور آپ کی دو بھووں کے درمیان جو رت تھی وہ تھوڑی سی پرومیننٹ ہو جاتی, جس سے صحابہ کو اندازہ ہوتا کہ آپ کسی چیز کو ناپسند فرما رہے ہیں بس. لیکن لینگویج کنٹرول, باڈی کنٹرول. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے کہ غصہ آئے لیکن آپ کو ریئیکٹ ایک دم سے ہٹنی پڑنا ہے غصے کے اوپر, برداشت.
اور غصے کے اوپر ریئیکٹ کرنے کا سب سے اچھا انداز یہ ہے کہ آپ کو آن دا اسپاٹ تو ریئیکشن شو کرنے ہی نہیں چاہیے. اگر آپ نے فوراً انسٹنٹ ریئیکشن شو کیا ڈیفینیٹلی آپ غلطی کریں گے, کیونکہ جب غصہ انسان کو آتا ہے اس وقت اس کی عقل معاف ہو چکی ہوتی ہے. غصہ کس کی طرف سے ہے؟ شیطان کی طرف سے, اور شیطان چاہتا ہی ہے کہ آپ کی عقل پہ غلبہ حاصل کرے اور پھر آپ کو گناہ میں مبتلا کرے. تو انسٹنٹ ریئیکشن تو ہے ہی نہیں, برداشت کر لیں اس وقت, بعد میں آپ اس کے بارے میں سوچیں کہ جو میرے ساتھ ہوا اس کا علاج کیا ہے. فار ایگزامپل بچے غلطی کرتے ہیں, اب پیرنٹس کو یہ نہیں چاہیے کہ آن دا اسپاٹ دین اینڈ دیئر انسٹنٹ ریئیکشن شو کریں اور وہ ان کو کوئی پنشمنٹ کریں, بلکہ بہتر طریقہ کیا ہوگا, اس وقت تو خاموشی اختیار کریں لیکن دین دے شوڈ ٹیچ دیم کہ انہوں نے کہاں مسٹیک کیا تھا, ان اے پولائٹ وے دے شوڈ ٹیچ دیم, دیٹ ول بی دا بیسٹ وے فار دیٹ. غصے میں ہم ریئیکٹ کرتے ہیں تو وہ الفاظ استعمال کرتے ہیں جو بالکل مناسب نہیں ہوتے. مثال کے طور پہ ہم کیا لفظ استعمال کرتے ہیں؟ آلویز یا نیور, مطلب یہ کہ یو نیور ڈڈ اینی تھنگ رائٹ, حالانکہ غلط ہوتا ہے, اس بندے نے 10 کام صحیح کیے ہوتے ہیں لیکن آپ کو غصہ آئے گا کہ یار تم نے تو کبھی کوئی کام صحیح کیا ہی نہیں ہے, تو آبویسلی یو ہیو بروکن دا ہارٹ آف دیٹ پرسن, آپ نے اس شخص کا دل ہی توڑ دیا نا جو بیچارہ کوشش کر رہا ہے, ایک بار اس سے غلطی ہوئی آپ نے ایسی سنائی اس کو غصے میں, نہیں. یا پھر آپ اس کا کرتے ہیں کہ تم نے کبھی کام اس طرح کیا ہی نہیں جیسا میں چاہتا ہوں, تو یہ جو الفاظ ہوتے ہیں یہ غصے میں ہمارے منہ سے نکلتے ہیں جو کہ نہیں نکلنا چاہیے. دیٹ از دا اینگر مینجمنٹ, کہ آپ اس وقت خاموشی اختیار کریں. اس کے علاوہ غصے کو توڑنے والی چیز لاجک ہوتی ہے, مطلب اگر آپ کو کسی بات پہ غصہ آ رہا ہے تو اس وقت بجائے ریئیکٹ کرنے کے آپ کیا کریں, لاجک کو یوز کریں کہ یار یہ جو بات میرے ساتھ ہوئی ہے اس کا علاج کیا ہے. جس بندے نے مجھے بات کی اور مجھے وہ بات بری لگی, اسے سوچیں ہو سکتا ہے صحیح کہا اس نے, مے بی. اگر کوئی شخص میرے اندر فالٹس نکالے گا میرے منہ پہ بتائے گا مجھے غصہ تو شاید آئے گا لیکن ہو سکتا ہے صحیح کہہ رہا ہوں, تو انسٹیڈ آف شوئنگ اینگر آئی شوڈ تھنک اباؤٹ اٹ, ہو سکتا ہے اس کی بات صحیح ہے, اور اگر اس کی بات غلط بھی ہے تو پھر دین یو شوڈ جسٹ اگنور اٹ. ہولی پرافٹ پیس بھی ہے پان ہند کے پاس, بڑی اچھی مثال اس کی دوں, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے بڑے افسردہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابوبکر کیا ہوا, خیریت تو ہے؟ آپ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ یہ مکہ والے آپ کے خلاف پوئٹری کرتے ہیں, نظمیں بناتے ہیں, اس میں آپ کا مذاق اڑاتے ہیں, تو بڑا دل دکھتا ہے, بڑا غصہ آتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا مجھے بھی تو سناؤ کیا کہتے ہیں میرے بارے میں, کیا پوئٹری ہے ہم بھی سنیں. تو انہوں نے وہ شعر سنایا جو انہوں نے بنایا تھا. اس شعر میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بجائے محمد کی انہوں نے کیا کہا تھا؟ مزمم. مزمم کا مطلب ہوتا ہے کرٹیسائزڈ ہو, جس کی بڑی مذمت کی جائے. تو وہ شعر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا, آپ نے کہا ابو بکر اس میں تو میرا نام ہی نہیں ہے, تم کہہ رہے ہو میرے بارے میں شعر بنائے, میں کہوں یہاں؟ تو حضرت ابو بکر فرمانے لگے یا رسول اللہ یہ جو مزمم کہہ رہے ہیں نا یہ آپ کو کہہ رہے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر میرے دادا نے میرا نام محمد رکھا تھا, مزمم نہیں. مزمم کون ہے میں جانتا بھی نہیں, مجھے کیا پتا کس کے بارے میں کہہ رہا ہوں. بی پازیٹیو, بی پازیٹیو. آپ کو ایک دم سے غصے میں آ جانا, پھٹ پڑنا, کیا ضرورت ہے؟ اف دے آر ڈوئنگ سم تھنگ رانگ تھنک اباؤٹ اٹ لاجیکلی, دے آر ویسٹنگ دیئر اون ٹائم. If you are going from someone and someone is saying something about you and you are not named, sometimes banda naam bhi nahi leta phir bhi hum samajhte hain hamare bare mein keh rahe hain, usse mein aa jate hain, kya zarurat hai, just ignore. To isliye bahut zyada zaruri hai ki hame gusse mein react nahi karna hai. Momin gusse ko bardasht karta hai kyunki gussa shaitan ki taraf se hai aur momin pe shaitan ghalba hasil nahi kar sakta. Jitni bhi baat gusse wali ho jaye اسے اپنے دماغ پہ, اپنے سوچ پہ, اپنے الفاظ پہ کنٹرول ہونا چاہیے, یہ مومن کی صفت ہے. اور بہت ساری چیزیں بھی ہیں جو ہمیں دیکھنا چاہیے غصے کو مینیج کرنے کے لیے. مثال کے طور پہ ایک چیز ہوتی ہے کہ انسان جب گھر پہ آتا ہے, ایک مثال دے رہا ہوں, پورے دن کا اسٹریس لے کے آ رہا ہوتا ہے, اپنے آفس میں بھی پتہ نہیں کس کس سے ڈانٹ کھا کے آ رہا ہوتا ہے, اپنے باس سے, اپنے اوپر والوں سے, یا پھر کیا اسے وہاں پہ آبویسلی ورک پلیس کے اوپر بہت سارے. اب گھر میں داخل ہوتے ہی یہ بھی اس نے جوتے بھی نہیں اتارے ہیں اور اس کی بیگم صاحبہ مسائل لے کے کھڑی ہو جائیں گھر کے اور بچوں کے, تو غصہ آنے والی بات ہے یا نہیں ہے؟ اس کا وہ اسٹریس ابھی تک ختم نہیں ہوا ہے اس کی کہ آپ نے دوسرے گانے شروع کر دی, آبویسلی. تو اصول کیا بنایا گیا ہے اس کے لیے کہ جب بندہ گھر پر آئے تو اسے 15-20 منٹ کچھ نہ بولا جائے, اچھی بات بولنی ہے تو بول لیں جس سے اس کو تھوڑا ریلیف مل جائے, اس کی تھکن میں تھوڑی کمی آئے, بجائے اس کے کہ اس سے وہ باتیں کی جائیں کہ جو اس کے غصے کو مزید بڑھا دے. تو آبویسلی ہمیں ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے, یہ سمجھنے کی باتیں.
اور اسلام نے ہمیں بہت سارے طریقے بھی بتائے ہیں کہ جس کی وجہ سے ہم اپنے غصے پہ قابو حاصل کر لیتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان الغضب من الشیطان, غصہ شیطان کی طرف سے ہے. وہ شیطان خلق من النار, شیطان کو اللہ تبارک و تعالی نے آگ سے پیدا کیا. والنار تطفئ بالماء, آگ کو بجایا جاتا ہے پانی سے. وَإِذَا غَضِبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَتَوَضَّأْ, جب تم میں سے کسی کو غصہ آئے تو وہ کیا علاج کرے؟ وضو کرے. جب وہ وضو کرے گا تو آٹومیٹیکلی اس کے غصے میں کمی آئے گی. آج کل جو لیٹسٹ ریسرچز ہیں اس میں بھی اینگر مینجمنٹ میں کیا سکھایا جاتا ہے, اگر کسی کو غصہ آ رہا ہے اسے ڈیپ بریتھنگ کرنا چاہیے یا یوگا ٹائپ کوئی چیز کرنا چاہیے یا اسے ریلیکسنگ قسم کی چیزوں کے بارے میں سوچنا چاہیے. ایون یہ بھی ہے جس کے اندر موجود ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وَإِذَا غَضِبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَقْعُدْ, جسے غصہ آئے اسے چاہیے کہ وہ بیٹھ جائے. وَإِذَا غَضَبَ ذَهَبَ الْغَضَبُ وَإِلَّا فَلْيَسْتَجِعْ, اگر اس کا غصہ بیٹھنے سے ختم ہو جاتا ہے تو ویری گڈ, اور اگر پھر بھی ختم نہیں ہو رہا اتنا غصہ ہے اسے بالکل لیٹ جانا چاہیے, اس سے اسے اپنے غصے کو کنٹرول کرنے میں آسانی ہوگی. تو بہرحال یہ چیزیں مومن کی زندگی میں ہیں کہ اسے غصے کا اظہار اس طرح نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ اس طریقے سے ہم جب بھی غصے پہ ریئیکٹ کریں گے بعد میں ہمیں پچھتاوا ہوگا. اور یہ بھی اس کے اجر میں لکھا ہے, ایک حدیث میں آتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بندے کو اگر غصہ آ گیا اور اسے اس بات پہ قدرت تھی کہ وہ اپنے غصے کا اظہار کر سکتا تھا, سامنے والے پہ اس کو امپلیمنٹ بھی کر سکتا تھا, لیکن اس نے کنٹرول کیا, کیا انعام ملے گا؟ ملا اللہ قلبہ امنن و ایمانن, اللہ اس کے دل کو بھر دیتا ہے پیس سے, ایمان سے, اسے وہ لذت حاصل ہوگی ایمان کی, اور وہ پیس اور وہ سکون دل اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کرے گا. اور اگر غصے کا اظہار کر دیا تو بعد میں کیا ہے؟ پچھتاوا ہے, بعد میں افسوس ہے, یار میں نے کیا بول دیا, مجھے نہیں بولنا چاہیے تھا, تھوڑا سا برداشت, بات منہ سے نکل گئی آپ کے بعد, یو کینٹ ٹیک اٹ بیک, آپ واپس نہیں لے سکتے. تو اس وجہ سے غصے کو کنٹرول کرنا یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اس کے علاوہ حضور اس آیت میں دو کوالٹیز ہم نے ڈسکس کی ہیں, مومن کی ایک صفت اللہ کے راستے میں مال کا خرچ کرنا, دوسری کوالٹی غصے کے اوپر کنٹرول کو حاصل کرنا, تیسری کوالٹی مومنین کی یا متقین کی اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں وَلَعَافِينَ عَنِ النَّاسِ, اور وہ لوگوں سے درگزر کرتے ہیں, لوگوں کو معاف کرتے ہیں. دیکھیں ان آیتوں سے پیچھے جو آیتیں ہیں وہ سود کے بارے میں ہیں, تو اس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی یہ فرما رہے ہیں کہ جو سود کے اوپر تم نے رقوم لوگوں کو دی ہوئی تھیں اب سود حرام کر دیا گیا تو اس پیسے کو معاف کر دیا جائے, درگزر کر دیا جائے. انہی آیتوں سے پیچھے اللہ تبارک و تعالی نے غزوہ احد کا بھی ذکر کیا ہے, اور احد کے موقع پہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک جگہ بڑا شدید غصہ آیا. وہ کون سا موقع تھا؟ جب آپ نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی جسم مبارک کو دیکھا جس کو میوٹیلیٹ کر دیا گیا تھا, مسلح کر دیا گیا تھا, ناک کان ہونٹ کاٹ دیے گئے, سینہ کھول دیا گیا, اندر کے آرگنس نکال لیے گئے. ان کی لاش کو تو دیکھ کے پہچانا بھی نہیں جا رہا تھا کہ یہ لاش کس کی ہے, ان کی انگلیوں کو دیکھ کے ان کی بہن حضرت صفیہ نے پہچانا میرے بھائی کی لاش ہے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بے انتہا محبت تھی اپنے چچا حضرت حمزہ بن عبد المطلب سے, تو جب آپ نے ان کو اس حال میں دیکھا تو وہ تو ہیومن نیچر ہے کہ آپ کو بہت غصہ آیا, اور آپ نے کیا فرمایا؟ میں اس کے بدلے 100 لاشوں کا مسئلہ کروں گا اگلی جنگ میں کافروں کی. لیکن اللہ تبارک و تعالی کی آیات آ گئیں, سورہ نحل کی آخری آیات اللہ تبارک و تعالی نے نازل کی, اور اس میں فرمایا وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُ وَخَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ, اگر بدلہ لینا ہے تو برابر کا بدلہ لیا جائے, ایک کا ایک, ایک کا 100 نہیں ہو سکتا, لیکن اگر آپ صبر کر جائیں اور یہ کام بالکل ہی نہ کریں تو وہ تو بہت ہی اچھی بات ہے, لَهُ وَخَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ, تو آپ قربان جائیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ تبارک و تعالی سے محبت اور اللہ تبارک و تعالی کی رضامندی کے کس طرح خیال رکھتے ہیں. جذبات سے بھرا ہوا ہے آپ کا دل, غصے سے بھرا ہوا ہے آپ کا دل, لیکن جیسے ہی اللہ تبارک و تعالی کی بات سنی آپ نے کہا کبھی بھی نہیں کروں گا, کسی ایک لاش کا بھی مسئلہ نہیں کروں گا, میرے رب کو پسند نہیں ہے. تو مومن کی صفت کیا ہے؟ وہ یہ نہیں دیکھتا کہ میرے جذبات کیا کہہ رہے ہیں, میرا دل کیا چاہ رہا ہے, میرا غصہ کیا اس وقت ڈیمانڈ کر رہا ہے, وہ یہ دیکھتا ہے کہ اس وقت میرا رب مجھ سے کیا چاہتا ہے. وہ زیادہ سے زیادہ اس طرح کی جو فیلنگس ہوتی ہیں انہیں سپریس کر دیتے ہیں اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے. یہ متقی اور نیک لوگوں کی صفات ہوتی ہیں. تو وَلَعَافِينَ عَنِ النَّاسِ,
اور ایک اور مسئلہ ہے ہم لوگوں کے اندر، ہم اگر بدلہ نہیں لیتے، معاف کرتے ہیں، تو ایک مسکنسپشن ہمارے اندر یہ ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس شخص نے میرے ساتھ یہ کیا، اگر میں نے بدلہ نہیں لیا یہ مجھے کمزور سمجھے گا، یہ سمجھے گا میں بڑا بزدل ہوں، تو مجھے تو دکھانا ہے کہ آئی ایم ناٹ اے کاورڈ، میں بزدل نہیں اور میں بھی کم نہیں ہوں۔ تو ہم کیا کرتے ہیں، ہمارا نفس، ہمارا شیطان ہم سے کہتا ہے کہ تم اس سے زیادہ برائی کرو اس کے ساتھ، اور اسے سبق سکھاؤ کہ تم اتنے بڑے شیطان، میں تم سے بڑا شیطان ہوں۔ حالانکہ یہ نہیں ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ معاف کرنا ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت ہی اچھی بات ارشاد فرمائی، آپ نے فرمایا ثلاث اقسم علیہن، تین باتیں ایسی ہیں میں ان پہ قسم کھا سکتا ہوں، اور ان میں سے ایک بات یہ فرمائی کہ ما نقص مال من صدقۃ، کسی کا مال صدقہ کرنے سے کم نہیں ہوتا۔ بھئی ہر کام میں عقل نہیں استعمال کی جاتی، بہت ساری چیزوں میں ایمان پہ چلا جاتا ہے۔ اگر آپ اکاؤنٹس میں اور میتھمیٹکس میں پڑھ جائیں گے تو پھر تو صدقہ بڑا مشکل کام ہے، ظاہر ہے کہ آپ صدقہ دیں گے تو کیلکولیشنس تو یہی ہوں گے نا، 10,000 روپے تھے، 5,000 میں نے چیریٹی میں دیے، صرف 5,000 رہ گئے، لیکن ایمان کیا کہہ رہا ہے، کم نہیں ہوئے، لانگ رن میں بڑھیں گے، بیکاز اللہ ول ریٹرن اٹ ملٹیپلائڈ۔ تو پروفٹ نے کہا قسم کھا سکتا ہوں اس بات پہ کہ ما نقص مال من صدقات، کسی کا مال صدقہ کرنے سے کم نہیں ہوتا۔ اور دوسری بات آپ نے فرمائی کہ وما زاد اللہ عبدا بعف الا عزا، اگر کوئی شخص عفو درگزر سے کام لیتا ہے اس کی عزت میں کوئی کمی نہیں آتی، اللہ اس کی عزت اور بڑھا دیتا ہے۔ جتنا بھی برا انسان ہو، اس نے آپ کے ساتھ برائی کی اور اگر آپ نے اس کے اوپر اس سے درگزر کیا، اس کے باوجود اس کے ساتھ نے اچھے ریلیشن کو مینٹین کیا، وہ اندر ہی اندر بڑا شرمندہ ہوتا ہے، کہ وہ سوچتا ہے کہ میں نے کیا کیا تھا، جب اس کا موقع آیا اس نے تو بالکل ہی شرمندہ ہی کر دیا مجھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بھری ہوئی ہے اس طرح کی مثالوں سے، اور قرآن کریم کی ایک آیت ہے ادفع باللتی ہی احسن السیئہ، برائی کا جواب اچھائی سے دو، فإذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کأنہ ولی حمیم، تم خود دیکھو گے وہ شخص کے جس کے تمہارے اور اس کے درمیان شدید دشمنی تھی، وہ سب سے بڑا سپورٹر بن جائے گا تمہارا، سب سے بڑا تمہارا گرویدہ ہو جائے گا۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایسی مثالیں بہت ہیں، ابو سفیان کی مثال لیں، خالد بن ولید کی مثال لیں، یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک دشمن رہے لیکن فائنلی ان کو ماننا پڑا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے سپورٹرز میں یہ لوگ آ گئے۔ تو یہ کوئی کتابی بات نہیں ہے کہ آپ بولیں کہ یار یہ تو کتابوں کی باتیں ہوتی ہیں، ریئل لائف میں ایسا کچھ نہیں ہوتا، ہوتا ہے، اور ہولی پرافٹ پیس بھی ہے پانی میں کر کے دکھایا بھی ہے۔ تو عفو درگزر اتنی بڑی چیز ہے، اور اس کے بعد حضور اس آیت میں اللہ نے فرمایا واللہ یحب المحسنین، اللہ تبارک و تعالی احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ یہ جو تین باتیں ہم نے پڑھی ہیں یہ سب کا تعلق کس سے ہے؟ احسان سے ہے۔ دیکھیں دوسرے کے اوپر احسان دو طرح سے ہوتا ہے، ایک تو یہ کہ آپ اسے کوئی بینیفٹ دیں یا پھر آپ اسے اپنے شر سے محفوظ رکھیں، دونوں احسان کی صورتیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے کہا خرچ کرو دوسروں پہ، یہ آپ دوسرے کو بینیفٹ کر رہے ہیں، اور دوسری دو باتیں کیا کہیں، اپنے غصے پہ ریئیکٹ نہ کرو، یعنی دوسرے کو اپنے شر سے محفوظ رکھو، اور ایک بات کیا کہ معاف کر دو، بدلہ لے سکتے ہو لیکن معاف کر دو، یعنی اس صورت میں بھی دوسرے کو اپنے شر سے محفوظ رکھو۔ تو یہ دونوں ہی صورتیں احسان کی ہیں دوسرے لوگوں پہ۔ اگلی آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنی جان پہ اور اپنے نفس کے اوپر احسان کرنے کی بات کی ہے، یعنی ہمیں اپنے نفس سے بھی احسان کرنا ہے۔ وہ کیا ہے سنیں، اللہ فرما رہا ہے والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم، نیک لوگوں کی کوالٹی یہ ہوتی ہے، بھائی انسان ہیں، فرشتے تو ہیں نہیں کہ گناہ سرزد ہی نہ ہوں، کوئی برائی سرزد ہی نہ ہوں، گناہ تو سرزد ہوتا ہے، کوتاہیاں سب میں موجود ہیں، خطا کا انسان پتلا ہے، لیکن اگر ہم سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے، اللہ نے دو چیزوں کا ذکر کیا ہے، فاذا فعلوا فاحشة، کوئی بے حیائی کا کام ان سے سرزد ہو جائے، او ظلموا انفسهم، یا وہ اپنے اوپر کسی طرح سے ظلم کر بیٹھے۔ تو مفسرین کہتے ہیں کہ فاحشہ کا لفظ کا مطلب ہے کوئی گناہ کبیرہ ان سے سرزد ہو، اور ظلموا انفسهم کا مطلب ہے کہ گناہ صغیرہ مائنر سن ان سے سرزد ہو۔ بہرحال ان دونوں صورتوں میں کہ جب ان سے کوئی گناہ سرزد ہو جاتا ہے تو اس کے اوپر ان کا عمل کیا ہے، فاستغفروا ذكروا الله، فوراً اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں۔ اللہ کو یاد کرنے کا مطلب یہاں پہ کیا ہو سکتا ہے کہ انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ یاد آتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جواب دینا ہے، اس کی یاد ان کے ذہن میں فوراً آ جاتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب اور جہنم کے تذکرے اس کے ذہن میں آتے ہیں، اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خشیت سے لرزنے لگتے ہیں۔
تو یہ ہے اللہ تبارک و تعالی کو یاد کرنا, اور جب یہ فیلنگز آپ میں آئیں گی تو obviously آپ فوراً اللہ تبارک و تعالی سے رجوع کریں گے اور کہیں گے یا اللہ غلطی ہو گئی معاف فرما. یا پھر اللہ تبارک و تعالی کو یاد کرنے کا مطلب یہ کہ اللہ تبارک و تعالی کی تسبیح کریں, اللہ تبارک و تعالی کی تعریف کریں. بھائی جس سے کام کرانا ہوتا ہے تو پھر تو اللہ تبارک و تعالی سے جب ہم کچھ مانگیں گے تو طریقہ کیا ہونا چاہیے, پہلے اللہ تبارک و تعالی کی جو شان ہے اسے بیان کیا جائے, اسے تسبیح کی جائے, اور پھر اللہ تبارک و تعالی سے اپنی کمزوری کا اظہار کر کے اس بات کو مانگا جائے کہ اللہ یہ غلطی ہوئی معاف فرما دے. تو مومنین کی صفات وہ مستقل اپنے گناہوں پہ جمے نہیں رہتے ہیں, بلکہ جہاں ان سے گناہ سرزد ہوتا ہے فوراً اللہ تبارک و تعالی کی طرف رجوع کر لیتے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر ایک شخص سے گناہ سرزد ہوا لیکن اسے فوراً احساس ہوا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی, وہ اٹھتا ہے, وضو کرتا ہے, دو رکعت نفل پڑھتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی سے اپنے گناہ کی معافی مانگتا ہے, اللہ تبارک و تعالی اس کے گناہ کو معاف فرما دیتے ہیں. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تو یہ بھی حدیث ہے کہ اللہ تبارک و تعالی گناہوں کو معاف کر کے بڑا خوش ہوتا ہے, بڑی خوشی ہوتی ہے اسے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک بندہ گناہ کرتا ہے, کہتا ہے یا رب گناہ ہو گیا, آپ ہی تو معاف کرنے والے, معاف فرمائیں, تو اللہ بڑا خوش ہوتا ہے, میرے بندے نے مجھے پکارا, اسے معلوم ہے کہ گناہ صرف میں معاف کرتا ہوں, معاف کیا. پھر گناہ کرتا ہے, پھر کہتا ہے یا رب پھر غلطی ہو گئی, معاف کر دیں, اللہ تبارک و تعالی پھر خوش ہوتا ہے, میرے بندے نے مجھے یاد کیا, اسے معلوم ہے گناہ صرف میں معاف کروں گا, پھر معاف کیا. پھر غلطی کرتا ہے, پھر کہتا ہے یا رب پھر ہو گئی, پھر معاف کر دیں, اللہ کہتا ہے پھر معاف کیا. آپ گناہ کر کر کے تھک جائیں گے, اللہ تبارک و تعالی معاف کرتے کرتے نہیں تھکے گا. اللہ تبارک و تعالی کی ایسے ہی اللہ نے اپنے آپ کو الرحمن الرحیم نہیں کہا ہے. ایک ماں کتنی بار معاف کرتی ہے, ہماری ماں جب ہم غلطیاں کرتے ہیں سالہ سال یہ غلطی کر رہے ہیں لیکن معافی پہ معافی مل رہی ہے نہیں مل رہی, تھوڑا بہت ناراضگی کا اظہار, پھر نارمل روٹین شروع, پھر غلطی کرتے ہیں, پھر وقتی طور پہ تھوڑا سا غصہ, پھر شروع. اللہ تبارک و تعالی کی محبت 70 times زیادہ ہے, تو پھر اس کی محبت کا تو یہ حال ہے. تو اس وجہ سے نا امیدی بھی شیطان کا ایک حربہ ہے, وہ آپ کے دل میں ڈالتا ہے یار تم تو سالہ سال سے ایک ہی بات کر رہے ہو, ایک ہی گناہ کرتے ہو, پھر معافی, پھر وہی گناہ, پھر معافی, اب معافی ملنے والی نہیں ہے, ختم کہانی تمہاری, جہنم کنفرم سمجھو. یہ بھی شیطان کا حملہ ہے, اور شیطان مایوسی پیدا کرتا ہے, اور مایوسی حرام ہے اور اس کی اجازت نہیں ہے. ساری زندگی گناہ کیے ہیں, پھر بندہ اگر صدقے دل سے معافی مانگے اللہ معاف کرنے کے لیے موجود ہے, اور پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوشی ہوتی ہے معاف کر کے. تو یہ مومنین کی صفت ہے, جیسے گناہ ہوتا ہے ذکر اللہ, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں, فاستغفروا لذنوبہم, اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی معافی طلب کرتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ہے قرآن میں, واستغفر لذنبک, اپنے گناہوں کے لیے استغفار کریں. اب نبی تو گناہوں سے پاک ہوتا ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو جو مقام ہے گناہ کا کوئی تصور نہیں ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں اس آیت کا مطلب کیا مفسر نے کہا کہ ترک عزیمت, مطلب کوئی کام زیادہ بہتر تھا آپ نے آپٹ کیا, اللہ کی مرضی کچھ اور تھی, بس اتنی سی بات, اس کے لیے بھی استغفار ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے میں 70 استغفار کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ سے, جس کے گناہ نہیں وہ اللہ کی طرف اتنا رجوع کر رہے ہیں اور اپنی کمی اور کوتاہی کی معافیاں طلب کر رہے ہیں, تو ہم جو اوپر سے نیچے تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں ہمیں کتنا استغفار کرنا چاہیے. تو یہ بھی مومنین کی ایک مستقل عادت ہے کہ وہ اپنی دعاؤں میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے جرم کا اقرار کرتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی سے معافیاں طلب کرتے ہیں. وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ, کون ہے جو اللہ تبارک و تعالی کے علاوہ گناہوں کو معاف کر سکتا ہے؟ یہ ان کا ایمان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہی سے معافی مانگنا ہے اور وہ اس بات پہ قادر ہے, جتنے گناہ کریں معاف کر سکتا ہے. وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَىٰ مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ, اور وہ اصرار نہیں کرتے, یعنی وہ اپنے گناہوں کو کنٹینیو نہیں کرتے, بلکہ ان کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ نیکسٹ ٹائم اوائڈ کیا جائے. توبہ کیا چیز ہے؟ توبہ اس کا نام نہیں ہے کہ آپ بس زبانی کلامی تو استغفر اللہ کہہ رہے ہیں لیکن آپ کے دل میں یہ ہے کہ یہ کام تو میں نہیں چھوڑ سکتا اور اس کام کو میں ترک نہیں کروں گا, نہیں, بلکہ توبہ یہ ہے کہ آپ اپنے طور پہ مصمم ارادہ کریں کہ نیکسٹ ٹائم میں یہ گناہ سے بچنے کی پوری کوشش کروں گا, یا اللہ جو پیچھے ہو گیا اسے معاف فرما اور آگے بچنے میں میری مدد فرما. یہ ہوتی ہے توبہ, معاف ہو جائے گا, لیکن پھر کبھی شیطان کا غلبہ ہوا اور پھر کبھی کوتاہی ہوئی اور پھر کبھی گناہ کیا, پھر وہی پروسیس دوبارہ کیا جائے.
جتنی بار بھی گناہ اصرار میں نہیں آئے گا. یہ ایک حدیث آتی ہے کہ ایک بندہ چاہے دن میں 70 بار بھی گناہ کرے لیکن اگر وہ توبہ کرتا ہے وہ اصرار کرنے والوں میں اس کو شامل نہیں کیا جائے گا. اصرار کرنے والے وہ ہیں گناہ پہ کہ جو توبہ کرتے ہی نہیں, زندگی گزرتی جا رہی ہے, گناہ ہوتے جا رہے ہیں, احساس پیدا ہی نہیں ہو رہا, اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے ہاتھ پھیلا ہی نہیں رہے ہیں اور اپنی غلطی کا اقرار کر ہی نہیں رہے ہیں. وہ ہے. لیکن ایک بندہ گناہ کرتا ہے, فوراً اللہ سے رجوع کرتا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ نیکسٹ ٹائم تو اس سے بچا جائے, جتنی بار بھی اس سے وہ غلطی ہو جائے وہ اصرار کرنے والوں میں شامل نہیں کیا جائے گا. آج اگر آپ نے توبہ کی, ڈیلی بیسس کے اوپر توبہ اور استغفار کرنا چاہیے. ہم توبہ اور استغفار کر کے سوتے ہیں, کیا پتہ صبح اٹھنا نصیب ہو بھی یا نہیں ہو. تو ہماری موت کس پہ ہوئی؟ توبہ پہ ہوئی, اچھے ارادوں کے اوپر ہوئی. تو ریگولر بیسس کے اوپر توبہ اور استغفار کی عادت ڈالنا, یہ بھی مومنوں کی ایک کوالٹی ہوتی ہے. تو یہ چند صفات ہیں جن کا ذکر ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, اور بہت ساری کوالٹیز ہیں کہ جو ایمان والوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے. کسی دوسرے موقع پہ انشاءاللہ میں ان کے اوپر بات کروں گا. تو جو کچھ ہم نے ان آیتوں سے سیکھا, اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان چیزوں کو ہمارے کردار کا حصہ بنا دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.